بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ملک خلیل اختر، للہ جانباز یوٹیوب چینل کے سامنے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ موجود ہوں۔ جی میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں اشتیاق حسین صاحب، جی آپ کو بتائیں گے انٹیلیجنٹ ٹرک، آئیے جانتے ہیں ان سے انٹیلیجنٹ ٹرک۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج آپ کے سامنے میں ایک میجک ٹرک رکھنے جا رہا ہوں۔ بیسکلی آپ اس کو میجک ٹرک تو نہیں بول سکتے، انٹیلیجنٹ ٹرک ہے، لیکن آپ کو میں دکھاتا ہوں، آپ کے سامنے یہ ٹرک رکھتا ہوں، باقی آپ فیصلہ کریں کہ یہ آپ کو میجک ٹرک رکھتا ہے انٹیلیجنٹ ٹرک۔ تو ناظرین جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس دو پیس آف پیپرس پڑے ہوئے ہیں ایک ٹیبل پہ، ٹھیک ہے؟ پہلے میں ٹرک کرتا ہوں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے پیچھے چھپا ہوا سیکرٹ کیا ہے۔ تو ناظرین جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا، ابھی میں اگر کسی سے بھی پوچھتا ہوں کہ میرے ہاتھوں میں سے کون سی آتما کتنے ریپرزینٹ، تو امید ہے ہر کوئی یہی بولے گا کہ اس ہاتھ میں بھی ایک ہے، اس ہاتھ میں بھی ایک ہے، لیکن ایکچولی میں ایسا نہیں ہے، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرا یہ ہاتھ بالکل خالی ہے اور اس ہاتھ میں دونوں ریپرز آ چکے ہیں۔ اور ناظرین اس کے پیچھے سیکرٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی اگر ایسی چیز لیتے ہیں، میں نے تو پیس آف پیپرس لیے ہیں، اگر آپ کوئی بھی ایسی چیز لے لیں جو آپ کے ہاتھوں میں، آپ ایزیلی موو کر سکتے ہیں اس کو، تو ایک پارٹ اس کا اٹھائیں، اس کو ہاتھ میں سے یوں سوائپ کیا، ٹھیک ہے، مطلب اگلے بندے کو یہ شو ہو کہ آپ نے اس کو ہاتھ میں کرنچ کر لیا، ٹھیک ہو گیا، تو آپ نے ساتھ ہی دوسرا اس کا پارٹ اٹھایا اور یوں کر کے رکھ لیا، ٹھیک ہے، اس سے اگلے بندے کو تو یہ شو ہوگا کہ ایک ایک پارٹ جو ہے تو ایک ایک ہاتھ میں، لیکن ایکچولی میں ایسا نہیں ہے جیسا آپ لوگوں نے دیکھا۔ تو امید ہے ناظرین آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، ماشاء اللہ زبردست ہے، ہماری یہ انٹیلیجنٹ ٹرک آپ کو پسند آئے، تو اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جی بہت شکریہ۔